السلام علیکم، میں ہوں اسد کیانی۔ راولپنڈی شہر میں شدید سردی کا موسم ہے، اور سردی کے موسم میں شہری گرم چیزیں کھانا پسند کرتے ہیں، جس میں مچھلی، سموسے، پکوڑے، سوپ وغیرہ۔ اور راولپنڈی شہر میں کوئٹہ ہوٹلز کی برمار ہے، اور انہی چیزوں کے کھانے کے بعد شہری کوئٹہ ہوٹلز کا رخ کرتے ہیں چائے پینے کے لیے۔ تو آج ہم چلتے ہیں راولپنڈی کے مختلف کوئٹہ ہوٹلز میں، اور دیکھتے ہیں کہ وہ چائے کس طرح بناتے ہیں اور اس کی کیا لذت ہے۔ تو چلتے ہیں ناظرین کوئٹہ ہوٹلز میں۔ کوئٹہ ہوٹل کب سے آپ نے شروع کیا ہے؟ تقریباً یہ تو ہم بچپن سے یہی کام کر رہے ہیں، تقریباً اس کو ہمارے کو ہو گئے 11 سال ہو گئے ہیں یہ کام کرتے ہوئے۔ جی، ہم اس کے بارے میں بہت زیادہ پہلے تو سنتے تھے، کیونکہ سورس نہیں تھی اتنی راولپنڈی میں، لیکن ابھی راولپنڈی میں انہوں نے جگہ جگہ یہ بنائے ہیں، انتہائی ٹیسٹی۔ آپ کس طرح چائے بناتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے پاس لوگ آتے ہیں؟ سر، ہم لوگ یہ اسپیشل چائے ہوتا ہے جو آپ سے ہم لوگوں کا کھا بنا چائے بنانا، تو ہم لوگوں کو آتا ہے خواہ مخواہ۔ کوئٹہ کا کراچی کا پتی استعمال کر رہا ہے، اور خالص دودھ میں بنتا ہے ہمارا یہ، صفائی کے ساتھ۔ اور الحمدللہ یہ وہ ریسٹورنٹ ہے کہ جہاں ہر قسم کا کھانا، بہت اچھی قسم کا کھانا ملتا ہے، صفائی بھی ہوتی ہے۔ آپ کو اس کیفے میں کون سی چیز اچھی لگی ہے؟ جی، عموماً موسم جب ذرا سہانا سا ہو تو ہم چائے پینے یہاں آ جاتے ہیں۔ جی، ہم ضلع چکوال سے آئے ہیں یہاں پر، اور یہاں پہ ہماری اسٹڈی کرتے ہیں یہاں پہ، لیکن ہم نے جب بھی چائے پینی ہوتی ہے یا پراٹھا کھانا ہوتا ہے تو اسپیشل یہاں آتی ہیں۔ جی، ہو گیا اس ہوٹل کو 1 سال ہو گیا۔ اچھا، آپ چائے جو بناتے ہیں وہ شہری کہتے ہیں کہ کوئٹہ ہوٹل کی چائے بڑی اچھی ہوتی ہے، تو اس میں کیا، کس طرح آپ ٹیسٹ لاتے ہیں؟ بس یہ دودھ ڈالتا ہے، اچھی والی پتی ڈالتا ہے، چینی ڈالتا ہے۔ جی بھجن، اچھی ہوتی ہے، اچھی بناتے ہیں چائے، اس لیے پیتے ہیں کہ مزہ آ جاتا ہے چائے پینے کا۔ چلا، یہ کس جگہ پہ ہے؟ یہ کمیٹی چوک میں، گڑی چوک میں۔ کمیٹی چوک، تو کتنے عرصے سے ہے؟ سر 5 سال سے۔ 5 سال سے، تو کیسا جا رہا ہے ہوٹل؟ شکر الحمدللہ، بہت بہتر جا رہا ہے۔ اچھا، راولپنڈی کے جو شہری ہیں وہ کوئٹہ ہوٹل کا رخ زیادہ کرتے ہیں، بالخصوص چائے پینے کے لیے، تو کیا وجہ ہے اس کی؟ سر، اس کا تو کچھ وجہ نہیں ہے، لوگ پسند کر رہے ہیں۔ بہت ترین الٹی کوالٹی کی ہوتی ہے سر۔ اچھا، اور بہت مزے کی ہوتی ہے سر، اس میں اپنا مزہ اس چائے کا، کوئٹہ کا۔ کب سے ہوٹل؟ یہ تقریباً 6 مہینے ہو گئے ہمارے ہوٹل۔ اچھا، تو آپ کے پاس کیا کیا ہوتا ہے؟ یہ یہاں ہمارے پاس کھانے پینے کا سارا سسٹم ہے، اس کے بعد چائے پراٹھا جو ہماری اسپیشلٹی ہے کوئٹہ کی۔ چائے کوئٹہ ہوٹل کی بہت اچھی چائے بناتے ہیں، دودھ خالص استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پنڈی کے بہت سارے لوگ چائے پینے کے لیے ہی آتے ہیں یہاں پہ، اور پراٹھا ان کا بہت ہی لذیذ اور ٹیسٹی قسم کے پراٹھے بناتے ہیں، اسپیشل ان کی ایک اپنی کو ریسیپی ہے۔ سر، یہ کوئٹہ ہوٹل کی چائے یہاں پہ بہت اچھی چائے ہے، ہم دن میں 3-4 دفعہ پیتے ہیں۔ کوئٹہ ہوٹل کی چائے بہت اچھی ہے، بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ جی، بہت اچھی چائے ہے، میں نے بہت دفعہ پی ہے، خاص طور پر رمضان میں بہت دفعہ سحری کے ساتھ پی ہے، بہت اچھی چائے ہے کوئٹہ ہوٹل والوں کی۔ کوئٹہ چائے کی جو ہے نا، کوئٹہ ہوٹل کی چائے ہم زیادہ پیتے ہیں، وہ کس وجہ سے؟ وہ چائے اچھی بناتے ہیں اور کٹ زیادہ دیتے ہیں۔ اچھا، تو اس کے علاوہ ان کے پاس اور کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ اچھا، ان کے پاس پراٹھا ہے، انڈے ہیں، اور بھی ہر چیز ہے ان کے پاس موجود، لیکن وہ صاف ستھرا ہوٹل ہے ان کا۔ تو باقی جو پنڈی کے ہوٹل ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں؟ اور ان کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، کسی کے کچن میں گند ہے کیا نہیں، وہ بھی پتی 10-10 مرتبہ استعمال کرتے ہیں۔ سر، کوئٹہ ہوٹل کا چائے بڑی اسپیشل ہے، ان میں الائچی ڈالتے ہیں، ان کا بڑی لوگ شوق کرتے ہیں چائے پینے کے لیے۔ ناظرین، راولپنڈی شہر میں جگہ جگہ کوئٹہ ہوٹلز نظر آ رہے ہیں، شہری ان کی چائے پسند کرتے ہیں۔ آج آپ نے مختلف لوگوں کی گفتگو سنی، ایک سوال کے جواب میں شہری نے کہا کوئٹہ ہوٹل والے صفائی ستھرائی کا خیال رکھتے ہیں، لیکن راولپنڈی کے بعض ہوٹلوں میں چائے بنانے کے لیے جو ایک دفعہ پتی استعمال کی جاتی ہے، پھر اسی میں بار بار شہریوں کو چائے بنا کر دی جاتی ہے۔ محکمہ پنجاب فوڈ اتھارٹی ایسے ہوٹلوں کو چیک کیا کرے، یہ شہریوں کی صحت کا معاملہ ہے۔ ناظرین، آئندہ پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔